الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ثم أوحينا إليك أن اتبع ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين اسلامی و دینی بھائیوں، محترم اساتذہ اکرام، ملت کی ماں اور بہن، پچھلے جمعے میں آپ سے یہ گفتگو کی گئی تھی کہ جن ایام سے ہم گزر رہے ہیں یہ ایام انتہائی فضیلت والے ہیں، ادب والے ہیں، احترام والے ہیں۔ ان ایام میں ہمیں کیا کیا کام کرنا چاہیے اور کیا نہیں کرنا چاہیے، اس سلسلے میں آپ سے گفتگو کی گئی تھی۔ اور اس سے پہلے جو آپ سے وعدہ کیا گیا تھا، ابراہیم علیہ السلام کی سیرت کے تعلق سے جو سلسلہ چل رہا تھا کہ ابراہیم علیہ السلام کے فضائل اور مناقب کیا ہیں اور اس آخری امت سے ابراہیم علیہ السلام کا رشتہ اور تعلق کیا ہے، یہ بتلانے کے لیے آپ سے وعدہ کیا گیا تھا کہ آئندہ بھی گفتگو کی جائے گی۔ تو آج کے اس خطبے میں آپ سے اسی سلسلے میں کچھ گفتگو ہوگی۔ ویسے تو ابراہیم علیہ السلام کی زندگی کا آخری شریعت سے آخری جو دین ہے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے، بہت ساری چیزوں میں گہرا تعلق اور گہرا رشتہ ہے۔ ان میں سے ایک اہم ترین گہرا تعلق جو 10 تاریخ کو ہم قربانی کریں گے، یہ بھی ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے، آپ ہی نے اس کو جاری اور ساری کیا تھا، جس پر آج تک مسلمان عمل کرتے آ رہے ہیں اور انشاءاللہ قیامت تک اس سنت کو زندہ رکھیں گے۔ تو آخری بات جو ابراہیم علیہ السلام کے تعلق سے آپ کے سامنے رکھی گئی تھی وہ یہ تھی کہ اللہ رب العزت نے ان کو قلب سلیم عطا فرمایا تھا، ایسا دل جو ہر طرح کی برائیوں سے اور ہر طرح کی قلبی غلاظتوں سے، نجاستوں سے پاک اور صاف دل تھا۔ اور اس تعلق سے آپ سے کہا گیا تھا کہ ہمیں بھی اپنے دل کو پاک اور صاف رکھنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور
اس سلسلے میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی کچھ دعائیں بھی آپ کو بتلائی گئی تھی کہ ہم اپنے دل کو کیسے پاک اور صاف رکھیں. اس کا ایک ذریعہ اور وسیلہ تو یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں دست دعا دراز کریں اور اس سے کہیں یا مصرف القلوب صرف قلوبنا علی طاعتک, دلوں کو پھیرنے والے ہمارے دلوں کو تو اپنی اطاعت کے کام میں لگا دے. اس دل کے اندر اللہ رب العزت کی نافرمانی کے جذبات نہ پیدا ہو, شیطانی جذبات پیدا نہ ہو, دوسروں کو نقصان پہنچانے کے جذبات اس دل کے اندر پیدا نہ ہو. اس طرح کی دعا کریں اللہ رب العزت سے. ایک اور دعا جو صحیح حدیث سے ثابت ہے اس سلسلے میں میرے سامنے ہے, مسند احمد کی یہ روایت ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو اس دل کی درستگی اور پاکیزگی کے لیے یہ دعا بھی سکھایا کرتے تھے کہ اللہ تعالیٰ سے اس طرح بھی دعا کریں. کیا ہے وہ دعا؟ اللہم انی اسألک قلبا سلیما واسألک لسانا صادقا. یہ دعا ہے. مطلب کیا ہے؟ مطلب یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ انی اسألک قلبا سلیما, میں تجھ سے قلب سلیم کا سوال کرتا ہوں, مجھے بھی ویسے ہی اچھا اور پاکیزہ دل عطا فرما جس طریقے سے تو نے اپنے نبی کو اور خاص طور سے ابراہیم علیہ السلام کو عطا فرمایا تھا. اللہم انی اسألک قلبا سلیما واسألک لسانا صادقا, اور اے اللہ تعالیٰ میں تجھ سے سوال کرتا ہوں تو مجھے سچی زبان عطا فرما. میں نے کہا تھا کہ ہمارا دل یہ ہمارے سارے اعضاء و جوارح پر اس کی حکومت ہوتی ہے. جو کچھ بھی ہم کرتے ہیں دل کے فیصلے کے بعد کرتے ہیں, اور جو ہماری زبان ہے وہ دل کی ترجمان ہے. دل میں جو کچھ آپ کے احساسات پیدا ہوتے ہیں ان کی ترجمانی کون کرتی ہے؟ یہ زبان اس کی ترجمانی کرتی ہے. تو بہت دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ دل میں جو غلاظت ہے, جو گندگی ہے, جو برے احساسات ہیں وہ ہماری زبان سے نکلتے ہیں. لہذا ہماری زبان بھی درست ہونی چاہیے, ٹھیک ہونی چاہیے, سچی زبان ہونی چاہیے. اور جو کبیرہ گناہوں کی فہرست اور لسٹ علماء کرام نے تیار کی ہے ان میں سے بہت بڑی تعداد ایسی ہے گناہوں کی جن کا تعلق صرف اور صرف ہماری زبان سے ہے. اگر زبان ٹھیک ہو جائے تو بہت ساری چیزیں ہماری ٹھیک ہو سکتی ہیں, درست ہو سکتے ہیں. لیکن زبان کے ٹھیک ہونے سے پہلے کیا ٹھیک ہونا چاہیے؟ ہمارا دل ٹھیک ہونا چاہیے. دل ٹھیک ہو جائے تو ساری چیزیں درست اور ٹھیک ہو سکتی ہیں. تو ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے یہ اونچا مقام عطا فرمایا تھا کہ اللہ نے ان کو قلب سلیم عطا کیا. ہمیں بھی اس کی کوشش کرنی چاہیے, دعا کرنی چاہیے اس کے لیے. اور ابراہیم علیہ السلام کے توکل کی ایک مثال آپ کو دی گئی تھی. اللہ رب العزت کی ذات پر ابراہیم علیہ السلام کو کتنا بھروسہ تھا, کتنا اعتماد تھا. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے اندر اس طرح کا توکل نہیں ہے, اس طرح کا اعتماد اللہ کی ذات پر نہیں پایا جاتا ہے. ہم تو معمولی سی معمولی مشکلات آتی ہیں تو ان میں گھبرا جاتے ہیں, پریشان ہو جاتے ہیں اور آسمان سر پر اٹھا لیتے ہیں. لیکن ابراہیم علیہ السلام کو اللہ کی ذات پر توکل, اعتبار, بھروسہ کتنا تھا. آگ میں ڈال دیا گیا اور ابراہیم علیہ السلام نے کیا کہا؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل. ساری قوم آپ کے مخالف تھی, حاکم وقت آپ کے مخالف تھا, لیکن ابراہیم علیہ السلام کو اللہ رب العزت کی ذات پر اعتماد تھا, بھروسہ تھا. اس لیے
کہا کہ ہمارے لیے صرف اللہ رب العزت کافی اور شافی، ہمیں کسی اور کی ضرورت نہیں، حاکم وقت کی بھی ضرورت نہیں اور قوم کی بھی ضرورت نہیں اگر یہی معاملہ ہے، یا اگر اللہ تعالیٰ کے دین کی سربلندی کے لیے آگ میں ڈال دیا جائے تو ہم اس کے لیے تیار ہیں۔ تو یہ سبق بھی ہم نے ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے سیکھا ہے کہ ہمارا توکل بھی کیسا ہونا چاہیے، بہت پختہ ہونا چاہیے۔ لیکن توکل کا معنی اور مفہوم لوگ کچھ لوگ غلط سمجھتے ہیں، توکل کا صحیح معنی مفہوم یہ ہے کہ جو بھی شرعی اسباب ہیں اور جو جائز دنیاوی اسباب ہیں سارے اسباب کو اپناتے ہوئے آپ اللہ کی ذات پر اس کا نتیجہ چھوڑ دیں کہ نتیجہ اللہ کے اوپر ہے، اللہ کی ذات پر اعتماد اور بھروسہ کرے، اس کو توکل کہا جاتا ہے۔ توکل یہ نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو آگے بڑھانے کی کوشش نہ کریں، مصیبتوں سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش نہ کریں، مشکل ترین حالات سے کیسے نکلیں گے اس کی ہمیں فکر نہ ہو اور ہم کہیں کہ ہمیں اللہ تعالیٰ کی ذات پر توکل ہے، بھروسہ ہے، یہ توکل نہیں ہے۔ مشکلات اور پریشانیوں سے کیسے نکلنا ہے اس کی ہمیں فکر ہونی چاہیے، اس کے لیے جو جائز وسائل ہیں ان کو اپنانا چاہیے اور اس کے بعد نتیجہ اللہ کے حوالے کر دینا چاہیے۔ اب ہمارا جو کام تھا ہم نے وہ کیا ہے، اللہ رب العزت باقی تیرے ہاتھ میں ہے، کامیابی اور ناکامی سب اللہ رب العزت کے ہاتھ اور اختیار میں، یہ توکل ہوتا ہے۔ آئیے ابراہیم علیہ السلام کے فضائل اور کے مناقب میں ایک اور بات ذکر کی جاتی ہے۔ جابر ابن عبداللہ مشہور صحابی یہ کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا، اور یہ اس وقت کی بات ہے جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم معراج سے واپس آئے، آسمانوں کی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو سیر کرائی گئی، آپ کو بیت المقدس لے جایا گیا اور وہاں سے آسمانوں کی سیر کرائی گئی، سارے نبیوں رسولوں سے آپ کی ملاقات کرائی گئی۔ اس موقع سے اللہ کے رسول نے فرمایا تھا عرض علی الانبیاء، سارے نبیوں اور رسولوں کو میرے سامنے پیش کیا گیا، آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک سارے لوگوں کو لایا گیا۔ کہتے ہیں ورائیتو ابراہیم علیہ السلام، اور میں نے اس موقع سے ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا جن کا ذکر چل رہا ہے، ابراہیم علیہ السلام کو دیکھا تو کیا ہوا، فَإِذَا أَقْرَبُ مَنْ رَأَيْتُ بِهِ شَبْحًا صَاحِبُكُمْ، تو کیا دیکھتا ہوں کہ شکل و صورت میں سب سے زیادہ قریب اور نزدیک ابراہیم علیہ السلام سے کون تھا، کہتے ہیں صاحبکم، تمہارا ساتھی، یہ تمہارا ساتھی یعنی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم خود اپنے آپ کو بتلا رہے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام کی شکل و صورت میں سب سے زیادہ مشابہت جو شخص رکھتا ہے وہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے۔ تو جس طریقے سے اللہ کے رسول کے دین اور شریعت میں مماثلت ہے، اسی طریقے سے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل و صورت اور ابراہیم علیہ السلام کی شکل و صورت میں بھی مماثلت پائی جاتی ہے۔ یہ قریبی تعلق ہے، یہ رشتہ ہے ابراہیم علیہ السلام اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے درمیان۔ اور آئیے ایک اور روایت ہے میرے سامنے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہے، اور علامہ البانی نے اس حدیث کو حسن قرار دیا ہے۔ ابراہیم علیہ السلام کے فضائل المناقب میں جو باتیں ذکر کی جاتی ہیں ان میں سے ایک یہ ہے، اللہ کے رسول نے بیان فرمائی یہ بات، کیا ہے، کان اول من زیف الضیف ابراہیم، سب سے پہلے مہمانوں کی مہمان نوازی کا طریقہ جس شخص نے ایجاد کیا ہے وہ ابراہیم علیہ السلام۔ ہو سکتا ہے کہ اس سے پہلے لوگ مہمان کی مہمان نوازی کا کچھ لوگ کرتے رہے ہو، لیکن باقاعدہ طریقے سے جس چیز کو جاری کیا ہے وہ ابراہیم علیہ السلام ہے۔
مہمان نوازی کا دستور اور مہمان کی عزت کی جانی چاہیے. یہ ابراہیم علیہ السلام نے سب سے پہلے اس کام کو انجام دیا ہے. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, اور میں نے اس سے پہلے ذکر کیا تھا کہ قرآن نے بھی ابراہیم علیہ السلام کس قدر مہمان نواز تھے. قرآن نے بھی ایک جگہ نہیں, قرآن میں ایک سے زیادہ مقامات پر اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ ابراہیم علیہ السلام کے یہاں جب فرشتے ہی تھے لیکن انہوں نے مہمان سمجھا تو انہوں نے کس طریقے سے ان کی مہمان نوازی کی کوشش کی ہے. تو ابراہیم علیہ السلام اس سنت کو جاری کرنے والے, مہمان کی عزت افزائی ہونی چاہیے اور مہمان نوازی ہونی چاہیے. اور آگے اللہ کے رسول نے فرمایا وَأَوَّلُ مَنِ اخْتَتَنَا عَلَى رَأْسِ ثَمَانِينَ سَنَةً وَاخْتَتَنَا بِالْقَدُّومِ. اور اللہ کے رسول فرماتے ہیں کہ سب سے پہلے ختنہ جس شخص نے کیا ہے 80 سال کی عمر میں, وہ ابراہیم علیہ السلام. اللہ رب العزت کی جانب سے 80 سال کی عمر میں حکم آیا کہ آپ ختنہ کیجیے. ابراہیم علیہ السلام نے اس حکم کی بھی تعمیل فرمائی اور اس سنت کو جاری کیا ہے, اور یہ سنت مسلمانوں میں آج تک جاری اور ساری ہے, بلکہ واجب ہے ہر مسلمان کے لیے اس سنت پر عمل کرنا. واجب ہے, ضروری ہے, لازم ہے ختنہ کرنا. یہ سنت ابراہیمی ہے, ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے. ابراہیم علیہ السلام نے اس سنت کو جاری کی ہے, اور ابراہیم علیہ السلام کی اسی سنت کا اثر ہے کہ جتنے بھی عرب دنیا کے لوگ ہیں سارے کے سارے لوگ, چاہے وہ مسلمان ہو یا کافر ہو, سب اس سنت پر عمل کرتے ہیں. ان کے یہاں ختنہ کیا جاتا ہے, اور اسی کا اثر ہے کہ یہودیوں کے یہاں بھی, سارے یہودیوں کے یہاں یہ سنت جاری ہے, ان کے یہاں بھی ختنہ کیا جاتا ہے. ہاں, عیسائیوں کے یہاں 2 فرقے ہیں اس سلسلے میں, ایک فرقہ اس سنت پر عمل کرتا ہے, دوسرا فرقہ اس سنت پر عمل نہیں کرتا ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ انسانوں کی اکثریت اس سنت پر عمل کر رہا ہے, لیکن اس سنت کو جاری اور ساری کس نے کیا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام نے کیا ہے. ختنے کی سنت, اس کے دینی فوائد ہے. دینی فوائد کے ساتھ ساتھ طبی بے شمار فوائد ہیں اس سنت کے, اس کے بیان کرنے کا یہ وقت نہیں ہے. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ابراہیم علیہ السلام نے اس سنت کو جاری کیا ہے, اور بعض روایات میں ختنہ آپ نے کیسے کیا ہے اس کی کیفیت بھی بیان کی گئی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا وختتنا بالقدوم. ابراہیم علیہ السلام نے کیسے ختنہ کیا اپنا؟ قدوم کے ذریعے سے آپ نے اپنا ختنہ کیا ہے. قدوم کہتے ہیں باہی کا جو بسولہ جسے کہا جاتا ہے ہماری زبان میں, اس کے ذریعے سے لوہے کا دھار دھار ہتھیار ہوتا ہے, لکڑی کاٹنے کے لیے ہوتا ہے, اس کے ذریعے سے ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ختنہ 80 سال کی عمر میں خود کیا ہے. تو ختنے کی جو سنت دنیا میں جاری اور ساری ہے, ابراہیم علیہ السلام کی جاری کی ہوئی سنت ہے. اور اس سلسلے میں صحیح مسلم کی روایت بھی ہے, ابو ہریرہ کہتے ہیں قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اختتن ابراہیم وهو ابن 80 سنہ بالقدوم. ابراہیم علیہ السلام نے اپنا ختنہ 80 سال کی عمر میں خود کیا ہے بسولے کے ذریعے سے, اور اللہ تعالی کی طرف سے ان کو ختنہ کرنے کا حکم آیا تھا. اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کے سلسلے میں عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ مشہور صحابی ہیں, کہتے ہیں اللہ تعالیٰ نے جو یہ فرمایا ہے, قرآن کی آیت ہے, وَإِذِ ابْتَلَى إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ, کہ جس وقت ابراہیم علیہ السلام کو ان کے رب نے چند کلمات کے ذریعے سے آزمایا اور ان کا امتحان لیا, ان کو کچھ کام کرنے کا حکم دیا کہ آپ یہ کیجئے, تو ابراہیم علیہ السلام نے وہ کام پورے کیے یا نہیں کیے؟ قرآن نے ذکر کیا فَآتَمَّهُنَّ. تو جن باتوں کا حکم اللہ تعالیٰ نے دیا تھا ابراہیم علیہ السلام کو, ان کو ابراہیم علیہ السلام نے ہر حال میں پورا کیا ہے.
ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں اس آیت کی تفسیر میں ابتلاہ اللہ بالطہارت، اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کی آزمائش کی تھی، ان کا امتحان لیا تھا کس چیز کے ذریعے سے؟ طہارت کے ذریعے سے، پاکیزگی کے ذریعے سے. ایک تو دل کی پاکیزگی اور دوسری جو پاکیزگی ہے وہ ہمارے ظاہری جو اعضاء ہیں، جوارے ہیں، ان کی طہارت کا مسئلہ ہے. اسلام میں دونوں چیزوں کی طہارت مطلوب اور مقصود ہے. تو ان میں سے اللہ تعالیٰ نے ابراہیم علیہ السلام کو آزمایا ہے طہارت کے ذریعے سے. کہتے ہیں خمسن فی الراس و خمسن فی الجسد، پانچ طرح کی طہارت تو ایسی ہے جس کا تعلق سر سے ہے، اور پانچ طرح کی طہارت یا طہارت کی پانچ شکلیں ایسی ہیں جن کا تعلق جسم سے ہے. سر سے جس طہارت کا تعلق ہے ان میں سے پہلی چیز کیا ہے؟ قص الشارب، یہ بھی طہارت کا ذریعہ ہے. مونچھوں کو کاٹنا، تراشنا، یہ طہارت میں داخل ہے، یہ سر کی طہارت ہے. ابراہیم علیہ السلام کو اس کا حکم دیا گیا اور آج امت محمدیہ بھی اس پر عمل کرتی ہے، اور دیگر انبیاء اور رسول ہیں ان کی جو 10 سنتیں ہیں ان میں سے ایک اہم ترین سنت اور طریقہ مونچھوں کو تراشنا ہے. اور ہم جانتے ہیں کہ مونچھے اگر ہم نہیں تراشیں گے تو اس کے ذریعے سے جو ہمارا منہ ہے بہت سارے جراثیم جا سکتے ہیں اندر، آپ کے منہ کے اندر، جو آپ کی صحت کو خطرہ لائق کر سکتے ہیں، بیمار کر سکتے ہیں. اللہ رب العزت نے ایک حکم تو یہ فرمایا تھا کہ مونچھوں کو تراشیں. والمزمزہ، اور یہ کہ کلی کرنا، منہ کے اندر بھی بہت ساری چیزیں آپ کے جراثیم وغیرہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، یا کھانے کے بعد وہ سارے جو فضلہ ہوتا ہے وہ منہ کے اندر اکٹھا ہو جاتا ہے. حکم دیا کہ آپ کلی کریں. تیسرا حکم سر کے تعلق سے آیا کہ ناک میں پانی چڑھائیں. ناک میں، ناک کے اندر بھی بہت سارے جراثیم وغیرہ اکٹھے ہو جاتے ہیں، یہ بھی طہارت کا ذریعہ ہے. اور حکم آیا والسواک، مسواک کریں، دانتوں کی صفائی خاص طور سے کریں. دانتوں کے اندر بھی بہت سارے جراثیم پیدا ہو جاتے ہیں، بیکٹیریا جو ہمارے جسم کو نقصان پہنچا سکتا ہے، مسواک کے اندر ان کو ختم کرنے کی صلاحیت موجود ہوتی ہے. یہ بھی حکم آیا منہ کی طہارت کے لیے. اور حکم آیا وفرق الراس، اور جو سروں کے بال ہیں بالوں میں کنگھی کی کریں. اگر آپ سر کے بال رکھتے ہیں، بڑے بال رکھتے ہیں، اگر کنگھی نہیں کریں گے تو بہت ساری نجاستیں، غلاظتیں، بہت سارے جراثیم، اور جراثیم کی آماج گاہ ہمارا سر بھی ہو سکتا ہے. اس لیے اللہ کے رسول کی یہ بھی ہدایت ہے، اللہ نے جس کو بال دیے ہیں، جو بال بڑے بڑے رکھتا ہے اسے کنگھی کرنی چاہیے. بہرحال، تو یہ سر کی طہارتیں تھیں جن کا حکم ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا تھا. اور جسم کی طہارت میں کہتے ہیں تقلیم الاظفار، ناخون تراشنا. ناخونوں میں آپ کے بہت سارے جراثیم اکٹھے ہو جاتے ہیں. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ نبی کی سنت ہمارے نبی کی سنت بھی ہے، ابراہیم علیہ السلام کی سنت بھی ہے، لیکن ہم چونکہ بغیر سوچے سمجھے دوسرے لوگوں کی نقالی کرتے ہیں، تو ہماری یہ احمقانہ نقالی کرنے کا نتیجہ یہ ہے کہ بہت سارے مسلمان مرد اور خواتین فیشن کی وجہ سے اپنے ناخون نہیں کاٹتے ہیں، نہیں تراشتے ہیں. کس قدر افسوس کی بات ہے، ان میں بھی جراثیم پیدا ہوتے ہیں. کتنی ہی آپ صفائی رکھے لیکن پھر بھی ان میں جراثیم آپ کے رہیں گے، آپ کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے. تو ابراہیم علیہ السلام کو اس کا بھی حکم دیا گیا تھا کہ ناخون تراشیں. وحلق العانت زیر ناف، کے بال صاف کریں، اس کا بھی حکم دیا تھا. ایک طرح کی نجاست، گندگی، یہ بھی ہے، اس سے بھی نقصان ہو سکتا ہے صحت. اور جو خاص بات میں کہنا چاہتا تھا وہ یہ ہے کہ والختان، ابراہیم علیہ السلام کو ختنے کا حکم دیا گیا تھا. اس سنت کے بے شمار طبی فوائد ہیں. اگر ختنہ نہ ہو
تو ایسی صورت میں کتنی خطرناک بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں، کتنے جراثیم اس میں پیدا ہو سکتے ہیں اگر صفائی نہ کی جائے، وہ ڈاکٹر لوگ بتا سکتے ہیں کہ ختنہ نہ کرنے کے کتنے نقصانات. ابراہیم علیہ السلام کو ختنہ کرنے کا حکم دیے گئے، ونتف الابط اور بغل کے بال اکھاڑنے کا حکم دیا گیا، یہ بھی ایک گندگی کی جگہ ہے. وغسل مکان الغائط والبول بالماء، اور پیشاب اور پاخانے کی جو جگہ ہے اس کو پانی کے ذریعے سے دھونے کا ابراہیم علیہ السلام کو حکم دیا گیا. یہ طہارت اور پاکیزگی کے سارے طریقے ہیں. ابراہیم علیہ السلام کو ان کا حکم دیا گیا تھا، اور ان میں سے اکثر چیزیں جو ہیں طہارت اور پاکیزگی کی، جو لوگ پانچوں وقت کی نماز پڑھتے ہیں وہ عام طور سے ان ساری باتوں پر عمل پیرا رہتے ہیں، اس لیے ان کی ظاہری طہارت ہو جاتی. لیکن جو لوگ نماز نہیں پڑھتے ہیں، جو لوگ وضو نہیں کرتے ہیں، جو لوگ غسل ہی نہیں کرتے ہیں، ان سے آپ کیا توقع رکھیں گے؟ ان کا جسم پاک ہو ممکن نہیں ہے، اور ان کے یہ اعضاء و جوارے صاف رہے یہ بہت مشکل بات ہے. شریعت نے یہ ظاہری طہارت کا حکم ابراہیم علیہ السلام کو دیا تھا، ابراہیم علیہ السلام کے واسطے سے ہمیں بھی اس کا حکم آیا ہوا ہے. تو یہ ختنے کی جو سنت ہے ابراہیم علیہ السلام کی سنت ہے جو آج تک جاری اور ساری. جو بھی حکم ابراہیم علیہ السلام کو دیا گیا، اگرچہ وہ مشکل ہی کیوں نہ تھا، لیکن ابراہیم علیہ السلام نے اس کو کر کے دکھایا. اور آئیے ابراہیم علیہ السلام کی سنت میں یہ بات بھی ذکر کی جاتی ہے، یا آپ کے فضائل میں یہ بات ذکر کی جاتی ہے. عبداللہ ابن مسعود کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، ان لکل نبی ولی، ہر نبی کا کوئی نہ کوئی خاص دوست ہوتا ہے. کہا وَإِنَّا وَلِيِّ اِبْرَاهِيمَ عَلَيْهِ السلام، اور میرے خاص دوست کون ہے؟ ابراہیم علیہ السلام. یہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا اظہار فرمایا ہے. جو ہستی اور جو ذات اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی خاص دوست ہو اور آپ اپنے گہرے تعلق کا جس سے اظہار فرمائے، ہمیں بھی اس ذات سے کیا ہونا چاہیے؟ ہمیں بھی اس ذات سے تعلق ہونا چاہیے. اور یہ تعلق صرف زبانیں نہیں، بلکہ جن سنتوں کو کر ابراہیم علیہ السلام نے کر کے دکھایا ہے، ہمیں بھی ان سنتوں کو کر کے دکھانا چاہیے. یہ اصل تعلق ہے. اور آئیے آگے چلتے ہیں، ایک اور روایت میرے سامنے ہے، جابر بن عبداللہ کی، کہتے ہیں اللہ کے رسول نے فرمایا ہے، خیر ما رکبت الیہ الروائل مسجد ابراہیم علیہ السلام و مسجدی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، سب سے بہترین جگہ دنیا کے اندر جس کی جانب وہ انسان سواری پر سوار ہو کر جائے، سفر کر کے جائے، سب سے بہترین جگہ دنیا میں اگر کوئی ہو سکتی ہے وہ کیا ہے؟ اللہ کے رسول کہتے ہیں، مسجد ابراہیم، ابراہیم علیہ السلام کی مسجد. اس سے بہتر، اس سے اچھی دنیا میں کوئی جگہ نہیں ہو سکتی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابراہیم علیہ السلام کی مسجد، یہ کون سی مسجد ہے ابراہیم علیہ السلام کی؟ یہ وہی مسجد ہے جہاں جا کر لوگ اپنے حج کے اعمال ادا کرتے ہیں، حج کرنے کے لیے جاتے ہیں. خانہ کعبہ، مسجد حرام، اس کی عمارت کی تجدید کس نے فرمائی تھی؟ ابراہیم علیہ السلام نے اور اسماعیل علیہ السلام نے. اس گھر کو دوبارہ سے آباد کیا ہے، اس کو قائم کیا ہے، اس کو بنایا ہے. اس گھر کی جانب سواری پر سوار ہو کر جائیں، یہ سب سے بہترین مسجد ہے. اور کتنی بہترین مسجد ہے! اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے دوسری حدیث میں بیان فرمایا ہے کہ اس مسجد میں، ابراہیم علیہ السلام کی مسجد، مسجد حرام میں ایک وقت کی نماز پڑھیں گے آپ تو 1,00,000 نمازوں کے برابر ثواب ملتا ہے. ایک نماز کا ثواب 1,00,000 نماز کے برابر ہے. یہ کس نے فرمایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا.
اور اللہ کے رسول نے فرمایا دوسری بات وہ مسجدی اور میری مسجد جس کی طرف لوگ سفر کر کے جائیں وہ میری مسجد ہے, مسجد نبوی مدینہ میں جو مسجد ہے. اور اس کی بھی آپ نے وضاحت کر دی ہے کہ اس مسجد میں جو شخص نماز پڑھے گا اس کو 1000 نمازوں کے برابر ثواب ملتا ہے. یہ دو مسجد ہیں. تو مسجد ابراہیم, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے خانہ کعبہ کو مسجد ابراہیم کا ہے, اور اس مسجد ابراہیم میں نماز پڑھنے کا ثواب کتنا زیادہ ہے آپ تصور نہیں کر سکتے. لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ کتنے مسلمان ہیں اور یہ ان کی بدقسمتی کہیے, محرومی کہیے, مسجد ابراہیم میں جانے کے بعد بھی وہاں نماز نہیں پڑھتے ہیں. میں نے اس سے پہلے بھی یہ بات کہی تھی, ایک بڑی تعداد ہے مسلمانوں کی جو نماز نہیں پڑھتی ہے. کیوں نہیں پڑھتی ہے؟ اس لیے کہ ان کے مسلک کا امام وہاں موجود نہیں. ہم تو مسلک کے پیچھے چلتے ہیں, دین اور شریعت کے پیچھے نہیں چلتے. میں نے اس سے پہلے کئی دفعہ یہ بات کہی ہے, مسلک دین نہیں ہے. مسلک دین پر چلنے کا ایک طریقہ ہو سکتا ہے, لیکن مسلک اصل دین نہیں ہے, نہیں ہے, نہیں ہے. لیکن ہم نے اس طریقے کو اتنا مضبوطی سے پکڑا ہوا ہے, اس قدر تعصب کے ساتھ اس کو پکڑا ہوا ہے کہ ہم سر مو ذرہ برابر, بال کے برابر بھی اس مسلک سے ادھر ادھر ہونے کے لیے تیار نہیں. دین تو وہ ہے جو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. وہ 1,00,000 نمازوں کا ثواب ہم چھوڑ دیتے ہیں, اپنی عاقبت برباد کرتے ہیں, لیکن مسلک چھوڑنے کے لیے تیار نہیں. مسلمان غور فرمائے. تو یہ مسجد ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فضیلت بیان فرمائی. آئیے ایک اور فضیلت ابراہیم علیہ السلام کی. عبی بن کعب رضی اللہ تعالی عنہ کہتے ہیں کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یعلمنا اذا اصبحنا وفی روایت واذا امسینا. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو ایک دعا سکھایا کرتے تھے. وہ دعا کب پڑھنی ہے؟ وہ دعا صبح ہو تب پڑھنی ہے, اور جب شام ہو جائے تب پڑھنی ہے. تو دن کے ابتدائی حصے میں پڑھنی ہے اور دن کے آخری حصے میں اس دعا کو پڑھنا ہے. وہ دعا کون سی ہے؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کو سکھایا کرتے تھے. اور نہ صرف یہ کہ آپ نے صحابہ کو سکھائی ہے, بلکہ خود بھی اس پر عمل کیا کرتے تھے. وہ دعا یہ ہے, سن لیجیے کیا دعا ہے. اصبحنا علی فطرۃ الاسلام, یہ دعا ہے کہ ہماری جو صبح ہوئی ہے وہ فطرت اسلام پر صبح ہوئی. فطرت اسلام کیا ہے؟ دین اسلام, جو سچا دین ہے اس پر ہماری صبح ہوئی ہے. یہ اللہ رب العزت کا شکر و احسان, اور اسے آپ تجدید ایمان کہہ سکتے ہیں. یہ تجدید ایمان ہے ہمارا کہ رات ختم ہوئی ہے, ہماری آنکھ کھلی ہے, تو ہم نے یہ دعا پڑھی ہے کہ اللہ رب العزت تیرا شکر ہے کہ ہمارا ایمان سلامت رہا, فطرت اسلام پر ہماری صبح ہوئی ہے, اور وہ کلمت الاخلاص, اور ہماری صبح ہوئی ہے کلمہ اخلاص پر. کلمہ اخلاص کیا ہے؟ یہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ, کلمہ توحید اسے کہا جاتا ہے. کلمہ توحید کو کلمہ اخلاص اس لیے کہا گیا ہے کہ اگر اس کلمے میں اخلاص نہ ہو تو کسی کا کام نہیں آئے. اگر کوئی بندہ کلمہ اخلاص زبان سے کہتا ہے اور اللہ کے ساتھ شرک بھی کرتا ہے, تو ایسی صورت میں یہ کلمہ اس کے کام آنے والا نہیں ہے. جب تک انسان دنیا میں توبہ نہ کر لے تب تک اس کے یہ کام نہیں آئے. تو کلمہ اخلاص پر ہماری صبح ہوئی ہے, اور وسنت نبینا محمد صلی اللہ علیہ وسلم, اور ہمارے نبی کی جو سنت ہے اس پر ہماری صبح ہوئی. نبی کی سنت کیا ہے؟ جو دین, جو شریعت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے ہیں اور آپ نے عمل کر کے دکھایا ہے, وہ نبی کی سنت ہے. تو
تو مسلک کے سلسلے میں سوال نہیں ہونا ہے، سوال سنت نبی کے سلسلے میں آپ سے سوال ہونا ہے. کہا کہ نبی کی سنت پر ہماری صبح ہوئی ہے، اور جو خاص بات میں نے جس کے لیے حدیث کوٹ کی ہے اس کی وجہ یہ ہے، حدیث میں اللہ کے رسول نے آگے فرمایا وہ ملت ابینا ابراہیم، اور ہماری صبح کس پر ہوئی ہے؟ ہمارے باپ دادا ابراہیم علیہ السلام جو گزر چکے ہیں ان کی ملت پر ہماری صبح ہوئی. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا دین، ابراہیم علیہ السلام کا دین اور آپ کی ملت دونوں ایک تھے، دونوں توحید والے ملتیں ہیں دونوں. کہا کہ ابراہیم علیہ السلام کی ملت پر ہماری صبح ہوئی، تو آپ سوچ سکتے ہیں کہ اس امت کے درمیان اور ابراہیم علیہ السلام کے درمیان اور ابراہیم علیہ السلام کی ملت اور اس امت کی ملت کے درمیان کتنا گہرا رشتہ ہے، تعلق ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ابراہیم علیہ السلام کی ملت کو کبھی نظر انداز نہیں کی، اس کو کبھی نہیں چھوڑا. اس کے بعد کا حنیف المسلم، اس ابراہیم کی ملت پر ہماری صبح ہوئی ہے جو حنیف تھے، سارے معبودوں سے کٹ کر صرف ایک اللہ کی طرف رجوع کرنے والے تھے، اور مسلم تھے، مسلمان تھے، ہر حال میں اللہ کی اطاعت کرنے والے تھے، اس کے آگے جھکنے والے تھے، اسی کی پیروی کرنے والے تھے. وما کان من المشرکین، اور ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے رہی. اس کی تردید قرآن نے بھی کی ہے، ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس کی تردید فرمائی کہ ابراہیم علیہ السلام مشرکین میں سے نہیں تھے. کیا وجہ کیا ہے؟ وجہ یہ ہے کہ مشرکین کہتے تھے کہ ہم ابراہیم علیہ السلام کے دین پر چلنے والے، ابراہیم علیہ السلام کی شریعت پر کو ماننے والے. ابراہیم علیہ السلام تو توحید پرست تھے، 360 بتوں کی عبادت کرنے والے نہیں تھے جو مشرکین عبادت کیا کرتے تھے. اس لیے یہ بات بار بار کہی گئی ہے. تو یہ ہے ابراہیم علیہ السلام کا مقام اور مرتبہ، اور اس امت سے اور اس امت کا جو دین ہے، جو شریعت ہے، اس سے کس طرح کا تعلق ہے ابراہیم علیہ السلام کا. اس لیے ہمیں اور آپ کو بھی جن حالات سے گزر رہے ہیں اس طرح کی دعائیں یاد رکھنا چاہیے، اور صبح اور شام تجدید ایمان کرتے رہنا چاہیے. یہ سبق ہمیں ابراہیم علیہ السلام کی زندگی سے ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اپنے ایمان کی خیر رکھنی چاہیے، خیر بنانی چاہیے، اور اس کے لیے کوشش کرنی چاہیے. انشاءاللہ زندگی رہی تو پھر اسی سلسلے میں آپ سے گفتگو ہوگی. دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں ابراہیم علیہ السلام کے اسوے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں بھی ابراہیم علیہ السلام کے جذبے توحید کو اپنے دلوں میں موجزن کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور دعا ہے کہ اللہ رب العزت ہمیں اور آپ کو ابراہیم علیہ السلام کی ساری سنتوں پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.